خواجہ برادران کے بعد کھوکھر برادران کے گرد شکنجہ سخت، نون لیگ کے ایم این اے افضل کھوکھر سپریم کورٹ رجسٹری سے گرفتار۔ افضل کھوکھر کے خلاف تھانہ نواب ٹاؤن میں زمین پر قبضے کا مقدمہ درج ہے۔ مقدمہ برطانیہ میں مقیم محمد علی ظفر کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ کئی سال قبل طارق محمود نامی شخص نے 34 مرلہ زمین خریدی تھی، اب اس جگہ پر کھوکھر پیلس بن چکا ہے۔ ایف آئی آر کا متن۔ تمام جائیدادیں قانونی ہیں، کوئی قبضہ نہیں کیا، ہمارے خلاف کسی نے درخواست نہیں دی اور نہ ہی کوئی نامزد ہے۔ سیف الملوک کھوکھر کی سپریم کورٹ رجسٹری کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ لاہور کا وائٹ ہاؤس خطرے میں، وائٹ ہاؤس کا ایک اور کیس بے نقاب۔ پہلے پاس نقشہ، پھر منسوخ نقشہ، اور اب ایل ڈی اے کا بھی منظور نقشہ سامنے آ گیا۔ 60 کنال پر محیط کھوکھر پیلس کی صرف 9 کنال اراضی کی منظوری لی گئی۔ شفیق کھوکھر، افضل کھوکھر اور سیف کھوکھر کے نام 4 نقشے پاس ہوئے۔ کرپشن اسکینڈل میں گرفتار ایل ڈی اے کے سابق ڈائریکٹر رائے اشرف نے نقشے پاس کیے۔ چیف جسٹس کا ڈی جی اینٹی کرپشن کو شفیق کھوکھر سے تفتیش کرنے کا حکم۔ افضل کھوکھر کی زمینوں کو یکجا کرنے والے کلیکٹر، تحصیلدار اور پٹواری کو پیش کیا جائے چیف جسٹس۔ انصاف بھی ہوگا اور بھائی بھی اسی عدالت سے لگو گے۔ چیف جسٹس کا شفیق کھوکھر سے مکالمہ۔ یتیموں اور بیواؤں کی زمینیں ہڑپ کر گئے، آج تک جو کرتے رہے اس پر خدا کا خوف نہیں آیا، چیف جسٹس کے ریمارکس۔ نواز شریف کی کوٹ لکھپت جیل منتقلی، لیگی کارکن اور پولیس سامنے سامنے۔ پولیس کے ساتھ دھکم پیل، گیٹ پر لگے بیریئرز کو ہٹانے کی کوشش، کارکنان کے نعرے۔ خواتین کارکن بھی جیل کے باہر موجود۔ لیگی متوالوں کا پھاٹک گیٹ پر دھرنا، قائد سے ملاقات کرانے کا مطالبہ۔ نواز شریف کو جیل میں ڈالنے والے جلد خود بیرکوں میں ہوں گے۔ پولیس نے پرامن کارکنان پر لاٹھی چارج کیا، پرویز ملک کا الزام۔ کارکنوں نے جیل کے باہر نواز شریف کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ نواز شریف کو کڑے پہرے میں ایئرپورٹ سے کوٹ لکھپت جیل لایا گیا۔ گاڑیوں کا قافلہ مال روڈ، گرجا چوک سے والٹن روڈ اور فیروز پور روڈ کے راستے کوٹ لکھپت جیل منتقل کیا گیا۔ جیل کے اطراف میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ نواز شریف کو جیل میں بی کلاس کی سہولت۔ بیرک میں ٹی وی، اخبار، میٹرس، 3 کرسیوں کے ساتھ میز دستیاب۔ گھر سے کپڑے، برتن اور کھانا منگوانے کی بھی اجازت ہوگی۔ جیل میں نواز شریف کا طبی معائنہ ڈاکٹروں نے صحت تسلی بخش قرار دے دی۔ بیرک نمبر 1 میں منتقل ذوالفقار علی بھٹو، آصف علی زرداری، عمران خان، جاوید ہاشمی اور خواجہ آصف اسی بیرک میں جیل کاٹ چکے۔ آپ آزاد ہیں، آزاد رہیں۔ آپ لوگ اس ملک پاکستان میں اپنی اپنی عبادت گاہوں، مسجدوں یا مندروں میں جانے کے لیے۔ آزادی کی نعمت دلائی، پاک وطن کا تحفہ دیا، ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا آج 143واں یوم پیدائش۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی جرت، انتھک محنت، دیانت داری اور حق گوئی سے عبارت ہے۔ شہر بھر میں قائد اعظم کی سالگرہ پر تقریبات، بابائے قوم کو سلام۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم ولادت، آئی ایس پی آر نے قائد ڈے پر نیا نغمہ جاری کر دیا۔ نون لیگ کی جانب سے ماڈل ٹاؤن سیکرٹیریٹ میں کرسمس کا کیک کاٹنے کی تقریب۔ پرویز ملک، علی پرویز ملک، شائستہ پرویز، چودھری شہباز اور ڈیپٹی میئرز کی شرکت۔ مسیحی برادری کو مبارکباد پیش کی۔ سی سی پی آفس میں بھی قائد ڈے پر کیک کاٹنے کی تقریب ہوئی۔ جناح ہسپتال کے ڈاکٹرز نے قائد اعظم کے یوم پیدائش پر کیک کاٹا۔
قائد اعظم نے کہا تھا کام کام اور بس کام، جنہوں نے اپنی زندگی پر کھیل کر ملک بنایا ہم ان کی یاد چھٹی کر کے مناتے ہیں۔ چیف جسٹس کے پرائیویٹ یونیورسٹیز کی قانونی حیثیت سے متعلق کیس میں ریمارکس، وزیر قانون پنجاب اور وزیر صحت پنجاب ذاتی حیثیت میں طلب، وزراء عدالت میں پیش ہو کر یونیورسٹیوں کی منظوری سے متعلق تفصیلات سے آگاہ کریں چیف جسٹس۔ سپریم کورٹ نے پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کا نیا بورڈ بھی تحلیل کر دیا۔ صوبائی وزیر صحت یاسمین راشد، چیف سیکرٹری، سیکرٹری ہیلتھ اور ایڈیشنل سیکرٹری ہیلتھ کو توہین عدالت کا نوٹس جاری، دو دن میں جواب بھی طلب۔ بورڈ ممبران کی تقرری سپریم کورٹ سے منظوری کے بغیر کی گئی چیف جسٹس۔ پائلٹس اور کیبن کرو کی ڈگریوں کی تصدیق کے حوالے سے از خود نوٹس کے، سپریم کورٹ کا 28 دسمبر تک تمام افراد کی ڈگریوں کی تصدیق کا حکم، جو واضح اور صاف ڈگریاں فراہم نہ کرے اسے فارغ کر دیں چیف جسٹس۔ بہت سے پائلٹس اور کیبن کرو کی فراہم کردہ ڈگریاں پڑھے جانے کے قابل نہیں، وکیل سول ایویشن۔ گھریلو ملازمہ دو بہنوں پر تشدد کا کیس، سابق وفاقی وزیر صدیق کانجو کا بیٹا امین کانجو کمرہ عدالت سے گرفتار، امین کانجو نے یاسمین اور سائمہ پر چوری کا الزام لگا کر شدید تشدد کیا، والدین کا موقف۔ تہوار مسیحی برادری کی خوشیاں ہزار، مسیحی برادری آج اپنا مذہبی تہوار کرسمس منا رہی ہے، گرجا گھروں کرسمس ٹری سے سج گئے، سانتا کلاس بنے بچوں کی ایک دوسرے کو مبارکباد، کیتھیڈرل چرچ، ریگل چوک اور ڈان باسکو چرچ ایمپرس روڈ میں خصوصی عبادات، ملکی سلامتی خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں۔ سینٹ میری چرچ ایم ایم عالم روڈ پر کرسمس کی دعائیہ تقریب، مسیحی برادری کی بھرپور شرکت، فادر فرانسس ندیم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی پر روشنی ڈالی، ملکی سلامتی اور امن کے لیے خصوصی دعا کروائی، مریم بیداک چرچ نیو انارکلی میں بھی خصوصی عبادات اور دعائیہ تقریب، مسیحی برادری کو کرسمس پر لاہور نیوز کی مبارکباد، گرجا گھروں کی سیکیورٹی کے لیے فول پروف انتظامات۔ نیو ایئر نائٹ سے پہلے ہی ون ویلرز کے خلاف شکنجہ تیار، بغیر نمبر پلیٹ اپلائیڈ فار ویکلز، بغیر سائلنسرز موٹر سائیکلیں اور رکشے بند کرنے کا حکم، کم عمر ڈرائیورز اور ون ویلرز کے حادثات کی وجہ والدین خود ہوں گے سی ٹی او، ون ویلرز کی نشاندہی پر موٹر مکینک بھی جیل کی ہوا کھائے گا۔ عمرہ کی سعادت حاصل کرنے والی خاتون کا لاہور واپسی پر جہاز میں انتقال، رشیدہ بی بی کی موت ایئر بلو کی پرواز 471 میں ہارٹ اٹیک کے باعث ہوئی، رشیدہ بی بی کے عزیز و اقارب پھول لے کر ایئرپورٹ پہنچے تو جہاز کے عملے نے میت ان کے حوالے کر دی، خاتون فیصل آباد کی رہائشی تھی۔ فنڈز کی عدم دستیابی، پاکستان ہاکی سپر لیگ ایک بار پھر ملتوی، آئندہ ماہ شیڈیول سپر ہاکی لیگ اب مارچ کے تیسرے ہفتے میں کروانے کا منصوبہ، 15 سے 25 مارچ تک ہاکی لیگ کی تیاریاں، 12 غیر ملکی کھلاڑیوں نے ایونٹ میں شرکت کی حامی بھر لی۔ اور حضرت موج دریا بخاری کے عرس کی تقریبات کا دوسرا روز، زائرین کی جوگ در جوگ دربار پر حاضری، فاتحہ خوانی، ذکر و اذکار کی خصوصی محافل کا بھی انعقاد۔